السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج ہم آئے ہیں والی بال کا میچ دیکھ رہے ہیں، چیک کریں، اختر اور نور کا میچ ہے والی بال کا، ابھی دیکھتے ہیں ہم بھی۔ مہربانی سردار شیخ خان ملوچ، ڈاکٹر مار نوید خان جب بس ہے، مار نوید خان جب بس ہے، مہربانی بول منگول اپنی آمن حوصلہ افزائی، چودھری دلاور جگہ نمبر نان سے مہربانی کملے بھائی سربینا شکریہ ادا کرتے ہیں جناب محترم آرام ارشد جپا صاحب، رئیس صاحب نوشہرا، مار احمد خان جپا، مار محبوب خان جپا، ملک شکلین سے شکریہ جناب ڈاکٹر زلف کار قریشی صاحب، قاسم قریشی پیرو دے بڑے بھائی، خوشامدی ڈاکنے مصری حاجی محمد اقبال صاحب، بڑی مہربانی، اللہ تعالی جناب کی زندگی دراز کرے جی۔ علی شکر تیار بکھل، شکریہ ادا کرتے ہیں جناب محترم اور محمد شفیع نول صاحب، مار کامران سید جپا صاحب، مار احمد سید جپا صاحب، دلورے چشم، اللہ تعالی جناب کی زندگی دراز کرے۔ سردار اختر خان، رائے ارشد خرائے، مہربانی جناب محترم اور عبادت خان جپا صاحب، اللہ تعالی جناب کی زندگی دراز کرے، والی بال گروڈا ماتے خوش آمدید رکھ رہے ہیں۔ چودھری تغرل خان جگر صاحب دوڑا پیش نظر، مرحوم سوار مار ساجد علی جپا، او لب کے جھکن جنا منجنا کوئی نہ، ہری صحت معلوم ہو گئی ہے، جیتے مانا ہو دن تا جتنا ہوا قسمت چوم ہو گئی، ساری پچھلی زندگی خوشیاں دی لازم مظلوم ہو گئی ہے، ایک لوٹے جائے سردار تسیل ساری نہ معلوم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ مرحوم سوار مار ساجد جپا صاحب جنت فردہ سے چالا مکار دے رہے، ساری دلی دعا دی شاباش، بہت اچھے لیکن بال ہوئی جی آؤٹ، زندہ باد سبھی نبید آمد بلائی سردار اختر خان موہد ہوئی جی، میرا خیال ہے اپنے دور کھلاڑی گیا، تیرے ٹائم میں پہلی گیم جلدی ہو رہی ہوں، تو ہی گیم تھوڑا ٹائم لگ دو، تری گیم تے ہزاریاں نہ دھو کے کری ہوا چاچا پیچھے آؤ جی بڑائی صاحب، مار فضل آباد جبا جوڑی
بسم الله چوری ماما دکھا دوتر سے خرم شہزاد صاحب بھونا چوری مصطفی چکر سے مہربانی چوری ہادی نور اکبر چکر بسم اللہ دین رائے محمد اعظم خان بھٹی صاحب افیسر پنجاب پولیس اللہ تعالی جناب کی ضروری دراز کرے حاجی اکرم نے مہمان نواز رائے محمد اعظم خان بھٹی صاحب افیسر پنجاب پولیس ایس ایچ او صاحب بہادر اللہ تعالی جناب کی ضروری دراز کرے خوش آمدید اگنی وحید اللہ سر سگلا سے خان ابھی خان پتھان سے والی بار کے نوڈامہ پہ خوش آمدید لگ رہے اسے ایماندار سے ایمان پڑا چودھری ٹیپو سلطان منیرا سے مہربانی رہی سات گول آسمان رہی تیرے حج کر گزار